बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तमाम तारीफ़ ज़ात पाक की जिसने ये कनात तख्लीक की, और दरूद सलाम आखिरुज़्ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर जिनकी वजह से ये कनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब की, जिनकी बरकत से पाकिस्तान के अंदर एक मरतबा फिर जो है वो महंगाई की लहर जो है ना वो दौड़ चुकी है, वो आ गई है। और पेट्रोलियम, आपको मालूम है कि जब भी पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा होता है तो खुद ब खुद ही दूसरी अशिया की कीमतों में भी इजाफा हो जाता है। तो इस तरह इन्होंने ये एक तोहफा दिया है पाकिस्तानी कौम को। इसको आपको मालूम है कि एक दरामद किया गया, एक चीज़ बरामद होती है, एक दरामद है, तो इसको दरामद किया गया। इसके ऊपर सारी की सारी डिटेल के साथ बात करेंगे। दूसरा, एक तहरीक लबैक पाकिस्तान ने गुज़श्ता रात कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया, इसके ऊपर भी थोड़ी रोशनी डालेंगे। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितने बहन भाई देख रहे हैं ये आपसे रिक्वेस्ट है। सबसे पहली बात नाज़रीन कि वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब साहब, इनको हॉलैंड से इंपोर्ट किया गया, इनको दरामद किया गया और दरामद करके पाकिस्तान के अंदर पाकिस्तानी अवाम के ऊपर इसको थोपा गया। इसे वज़ीर ख़ज़ाना यानी थोप दिया गया, मुंतकिल कर दिया गया पाकिस्तानी अवाम के ऊपर। आप देखें कि ये कोई पाकिस्तान के शहरी नहीं थे। इनको जैसे ही दरामद किया गया तो उसी दिन ही पाकिस्तान के इस्टेब्लिशमेंट ने इदारों को कहा कि इसको फिलफौर जो है ना वो शहरियत दे दी जाए। वो बेचारे इसको आईडी कार्ड भी जारी करते हैं, इसको शहरियत भी दे देते हैं, सब कुछ इसका हो जाता है और ये पाकिस्तान का शहरी कहलाता है। ये यानी अपनी जो ड्यूटी है वो सरअंजाम देने आया हुआ है पाकिस्तान के अंदर, और जिस ड्यूटी अपनी सरअंजाम दे के फिर चला जाएगा। जिस तरह एक सरकारी मुलाजिम जो है वो चला जाता है सरकारी महकमे में, तो फिर जो महकमा है उसको विजिट करवाता है पाकिस्तान भर का, लेकिन जब उसकी सर्विस जो है वो कंप्लीट होती है, वो जहाँ पर भी होता है उसे अलविदा करके उसको वापस घर भेज दिया जाता है और वो अपने घर आते हैं और अपनी बकिया जो ज़िंदगी है वो घर में गुजारते हैं। और इसी तरह ये पाकिस्तान का जो वज़ीर ख़ज़ाना आया है, ये भी पाकिस्तान के अंदर एक अपनी ड्यूटी सर अंजाम देने है। यहाँ से ये क्या करेगा, अपनी तनख्वाह वगैरह लेगा, इससे आवाम से कोई लेना देना नहीं, ना इससे मालूम है कि पाकिस्तान के अंदर आवाम किस तरह से जो है वो मुश्किलात को फेस कर रही है, यानी महंगाई वगैरह, इसको किसी चीज़ का कोई इल्म नहीं है। बस ये आया, इसे एस्टेब्लिशमेंट ने मंगवाया है। जिस तरह किसी दौर में परवेज़ मुशर्रफ ने एक वज़ीर आज़म को बुलाया था जिसका नाम था शौकत अजीज़ साहब, वो भी अपनी ड्यूटी सर अंजाम दे के पाकिस्तान से रह रद्द हो गए और आज तक उसका कोई पता नहीं है कि वो आप ड्यूटी क्या करते हैं, कहाँ पर करते हैं, किसी को कोई इल्म नहीं। लेकिन पाकिस्तान के ऊपर वो वज़ीर आज़म रहा 3-4 साल तक, और उसके बाद आज उसकी नस्लों का भी पता नहीं, उसका भी नहीं पता। यानी पाकिस्तान एक ऐसी तजर्बा गाह है जहाँ से बैरून मुल्क से लोग जो हैं वो लाए जाते हैं और यहाँ पर आजमाए जाते हैं। जिसी तरह किसी दौर में वो लॉर्ड माउंट बेंटन हो गया और इस तरह अंग्रेज़ गवर्नर जो हुआ करते थे, वो पाकिस्तान के अंदर आते थे, अपनी ड्यूटी सर अंजाम देकर दोबारा इंग्लैंड चले जाते थे। और इसी तरह आज भी वही सीन है कि बड़े बड़े ओहदों पर बैठने वाले लोग ये हैं तो फॉरेन कंट्री के, ये पाकिस्तान के अंदर अपनी ड्यूटी सर अंजाम देते हैं और उनके क़वायदो ज़वाबित के मुताबिक फिर यहाँ से चले जाते हैं वफादारी का सर्टिफिकेट यानी लेने के लिए। तो ये उनका कारनामा। तो नाज़रीन, यहाँ पर क्या होता है, जो पेट्रोल की कीमत में इजाफा हुआ है वो 9 रुपये हुआ है, जिसके बाद पेट्रोल की नई कीमत जो है ना वो 299 रुपये और 41 पैसे होगी। हाई स्पीड कीमत में 3 रुपये 32 पैसे जो है ना वो कमी की गई, जिसके बाद हाई स्पीड डीजल की नई कीमत जो है वो 2 रुपये अपना 282 रुपये 24 पैसे हो गई है। 2 रुपये मेरे मुंह से निकल रहा था, तो ये तो पाकिस्तान के अंदर किसी भी सूरत 2 रुपये तो डीजल या पेट्रोल नहीं हो सकता, चाहे पूरी दुनिया ही इनको फ्री में क्यों ना ये सहूलत फराम कर दे कि आज से जो है वो पाकिस्तान को हम फ्री में पेट्रोल देंगे, फिर भी यहाँ पर 2 रुपये में किसी को नहीं मिलना। और वज़ीरत ख़ज़ाना के मुताबिक पेट्रोल मसनूआत की कीमत पर बदल के इतलाक़ जो है वो अगले 15 रोज़ के लिए होगा। इसके बाद नाज़रीन, तहरीक लबैक पाकिस्तान के अमीर अल्लामा साद शहरी साहब के ऊपर कौम की निगाहें इस तूफ़ानी इनिंग्स खेलने के बाद, जिस तरह से ये औरंगज़ेब साहब ने इनिंग्स खेली है, इस कठपुतली हुकूमत ने, इस एस्टेब्लिशमेंट की बनाई हुई हुकूमत ने जिस तरह से महंगाई की है, इस महंगाई के खिलाफ जो कौम की नज़रें निगाहें
وہ سعد حسین رضوی صاحب کے اوپر ہے۔ اس کے ریزن میں آپ کو بتاتا ہوں، کیونکہ اس وقت پاکستان کی جتنی بھی میجر پارٹی ہیں وہ حکومت کا حصہ ہے۔ پیپل پارٹی بھی حکومت کا حصہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ نون لیگ بھی حکومت کا حصہ ہے، اور ایک جماعت ہے تحریک انصاف اور تحریک لبیک۔ تحریک انصاف مصروف ہے اپنے مقدمات وغیرہ میں کہ ہمارے مقدمات ختم کیا جائے، ہمارا جو لیڈر ہے اسے ریلیز کیا جائے۔ وہ حکومت کے ساتھ اس ڈیل میں لگے ہوئے ہیں، وہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اس ڈیل میں لگے ہوئے ہیں کہ آپ ہمیں رعایت دیں، جس طرح سے بچوں کو رعایتی پاس کیا جاتا ہے اسی طرح ہمیں بھی آپ رعایتی طور پر پاس کر دیں، چھوڑ دیں، ہم سے جو غلطی ہوئی، جو کوتاہی ہوئی، ہم اس کے لیے معذرت کرنے کے لیے تیار ہیں۔ وہ اس لیڈ میں پڑے ہوئے ہیں۔ لیکن یہاں پر اگر قوم کو اس وقت احساس ہو رہا ہے تو وہ سعد حسین رضوی صاحب کی طرف دیکھ بھی رہی ہے، اور انہیں اس غلطی کا احساس ہوا ہے کہ اگر ہمارے حق میں کوئی آواز بلند کرے گا تو وہ سعد حسین رضوی صاحب ہوں گے، ان کے علاوہ ہمارا کوئی ہمدرد نہیں ہے۔ یہ حکومت بھی جانتی ہے کہ اگر پاکستان کے اندر اس وقت کوئی پارٹی ہے جو پروٹیسٹ کر سکتی ہے اور اس پروٹیسٹ سے حکومت ہل بھی سکتی ہے اور وہ حکومت کو ہلا بھی سکتی ہے، وہ ایک ہی پارٹی ہے جس کا نام ہے ٹی ایل پی۔ اب سعد حسین رضوی صاحب کا اس حوالے سے کیا موقف سامنے آتا ہے وہ بھی ناظرین ایسے سمجھ لیں کہ ہو سکتا ہے کہ ٹی ایل پی آج اس حوالے سے اپنی جو پریس ریلیز ہے وہ جاری کر دے گا۔ جیسے وہ جاری کریں گے انشاءاللہ وہ بھی آپ لوگوں کے ساتھ شیئر ہوگا کہ اپنی پریس ریلیز میں ٹی ایل پی کس طرح سے جو ہے اس کی مذمت کرتی ہے۔ یہ بھی ایسے سمجھ لیں کہ قوم کے لیے ایک ٹھنڈی ہوا کا جھونکا ہوگا، کیونکہ باقی جو باتیں لوگ کرتے ہیں اس کے اوپر عمل نہیں کرتے۔ اگر ٹی ایل پی باتیں کرتی ہے تو اس کے اوپر عمل بھی کرتے اور عمل کر کے دکھاتی بھی ہے۔ پچھلی مرتبہ بھی ٹی ایل پی نے اس مہنگائی کے خلاف ایک مارچ کیا تھا، جس مارچ کا جو آغاز تھا وہ کراچی سے ہوا تھا اور اس کا اختتام اسلام آباد ہونا تھا، لیکن بیچ میں اس کو روک دیا گیا اور پھر اس طرح سے مذاکرات وغیرہ ہوئے۔ اور ناظرین گزشتہ رات تحریک لبیک پاکستان یعنی لاہور کے اندر مسجد رحمت اللہ عالمین میں ایک کانفرنس کا انعقاد کیا گیا، اور اس کانفرنس میں حضرت علی کرم اللہ وجہ کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو کہ چوتھے خلیفہ ہیں، ان کی شہادت کی نسبت کے پر یعنی ان کے شہادت کے دن کے حوالے سے ان کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ جس طرح سے انہوں نے خیبر کو فتح کی، یعنی اسلام کی جس طرح سے انہوں نے خدمات کی، جس طرح سے انہوں نے قربانیاں دی، ان کو تحریک لبیک پاکستان نے کیا کیا ہے، خراج تحسین پیش کیا۔ اور اس کی جو سربراہی ہے یعنی اس کانفرنس کی وہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب نے اور حافظ انور حسین رضوی صاحب نے کی، اور مسجد رحمت اللہ عالمین میں ایک ختم قرآن کا بھی انعقاد کیا گیا، انور حسین رضوی صاحب نے یہ ختم کیا۔ یعنی یہ ایسے سمجھ لیں کہ رمضان کے اندر بھی ٹی ایل پی نے اچھی خاصی جو ہے وہ ایک پاور شو کیا ہے لاہور کے اندر۔ آپ دیکھیں کہ اس وقت ٹی ایل پی مصروف ہے، یعنی اوورآل پورے پاکستان کے اندر ٹی ایل پی جو ہے وہ مصروف ہے، یعنی جہاں پر بھی ان کے لوگ ہیں آپ جانتے ہیں کہ یہ ان کی جماعت کے اندر جتنے بھی لوگ ہیں ان کا جو تعلق ہے وہ علماء کرام سے ہے۔ وہ کیا کرتے ہیں کہ مساجد میں مصلی وغیرہ پڑھانا یعنی نماز تراویح وغیرہ پڑھانا، یہ اس وقت یعنی اس کام میں مشغول ہے۔ یہ جیسی کام اختتام پذیر ہوگا، چند دن یعنی باقی ہیں، تو اس کے بعد ٹی ایل پی جو ہے نا وہ اپنی سیاسی طور پر نئی جو ہے نا وہ اننگز کا آغاز کرے گی، اور اس اننگز میں وہ کیا کیا کرتے ہیں یا کیا کیا کرنے جا رہے ہیں، صرف چند دن باقی ہیں۔ ان چند دنوں کے اندر اندر یہ تمام چیزیں قوم جو ہے وہ اپنی آنکھوں سے دیکھے گی، اور حکومت کو بھی بتایا جائے گا کہ آپ کو جن لوگوں نے لایا ہے انہوں نے آپ کو یہاں پر پھنسایا ہے، اب آپ لوگ کیا ہو گئے ہیں، آپ پھنس گئے ہیں، اور آپ کو یہاں سے چھڑوانے کے لیے کوئی نہیں آ رہا، اور ٹی ایل پی جو ہے وہ آپ کو بھگانے کے لیے لازمی آ رہی ہے، اور یہ آپ کو لازمی طور پر جو ہے وہ ایکسپوز کرے گی، آپ کو بھگائے گی۔ جس طرح سے آپ لوگوں نے کیا کیا، پاکستانی قوم کا خون نچوڑا ہے، اور آپ لوگوں نے جس طرح پاکستان کو نقصان پہنچایا اس حکومت نے، کیونکہ یہ حکومت عوام کی بنی ہوئی حکومت نہیں ہے بلکہ چند افسران کی بنی ہوئی حکومت ہے، اور چند افسران نے کیا کیا کہ پاکستانی قوم کے اوپر ان کو تھوپا ہے، اور تھوپ کر کیا کیا ہے، ایک بہت بڑا ظلم کیا ہے، اور اس ظلم کے خلاف ٹی ایل پی جو ہے وہ ایسے سمجھ لیں کہ بولنے جا رہی ہے، اور ٹی ایل پی ان کو ایکسپوز کرے گی، اور ایکسپوز کر کے ان کو دکھائے گی، کیونکہ یہ لوگ پاکستان کے بھی خیر خواہ نہیں، نہ ہی ان کا کوئی پاکستان میں لینا دینا، ان کے کاروبار، ان کے بچے، ان کا سب کچھ پاکستان کے بہر ہے، اس لیے ان کو پاکستان سے کوئی ہمدردی نہیں۔ یہ اپنی ڈیوٹی سر انجام دے کے
بہت جلد جو ہے وہ پاکستان کو چھوڑ کر یہ چلے جائیں گے. یہ اتنا اپڈیٹ جو آپ نے ساتھ شیئر کی گئی. انشاءاللہ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.